बुलेटिन का आगाज़ करें और आपको बताएं, पाकिस्तान में बच्चों पर तशद्दुद और जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में इजाफा। गुज़िश्ता साल में 7,608 बच्चों पर तशद्दुद और जिनसी वाक़यात रिपोर्ट हुए। समाजी तंजीम SSDO ने गुज़िश्ता साल की रिपोर्ट जारी कर दी है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे आजिज़ जमाली से। जी आजिज़, बताइएगा। जी देखिए, ये समाजी तंजीम है, डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन। ये पूरे मुल्क से वाक़यात को कंपाइल करता है और फिर रिपोर्ट करता है। बच्चों के बारे में पाकिस्तान में इन्होंने बताया है कि तशद्दुद और जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में इजाफ़ा हुआ है। इस रिपोर्ट के मुताबिक ये साल 2024 की रिपोर्ट है, जिसमें 7,608 तशद्दुद और जिनसी तशद्दुद के वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। और ये इदारा कहता है कि तकरीबन रोज़ाना 21 बच्चे जो है मुल्क भर में तशद्दुद का निशाना बनते हैं। जिनसी ज़्यादती के 2,954 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। अगवा के 2,437 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। जिस्मानी तशद्दुद के 683 वाक़यात जो है पूरे मुल्क में रिपोर्ट हुए हैं। बच्चों की सौदागिरी के 586 वाक़यात हैं, जबकि कम उम्री में शादी के 53 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब में सबसे ज़्यादा तशद्दुद के वाक़यात हुए हैं। पंजाब में 6,083 केसेस जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, जिनमें जिस्मानी तशद्दुद के 445 वाक़यात हैं और इसमें सिर्फ 7 मुजरिमों को सज़ा मिल सकी है। जबकि पंजाब में जिनसी ज़्यादती के 2,506 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं, जिसमें सिर्फ 28 मुजरिमों को सज़ा हो सकी है। अगवा के 2,189 वाक़यात रिपोर्ट हुए, जिनमें सिर्फ 4 लोगों को सज़ा मिल सकी है। जहाँ बात हम कराची की करें और कराची के बाद फिर सूबा सिंध की करें, तो सिंध में बच्चों पर तशद्दुद के 354 वाक़यात जो हैं वो रिपोर्ट हुए हैं, जिस्मानी और जिनसी ज़्यादती के जिसमें 19 वाक़यात हैं। और सिंध में कम उम्री के शादी के 24 वाक़यात हैं। लेकिन हैरतनाक बात है कि इन तमाम वाक़यात में किसी को भी सज़ा नहीं हुई है, इस रिपोर्ट के मुताबिक जो सस्टेनेबल सोशल ऑर्गेनाइजेशन ने जारी की है। जी अच्छा आजिज़, ये बताइएगा कि इन वाक़यात में से कितने वाक़यात देही और कितने शहरी इलाकों में पेश आए? अजीज़ में इस बड़ी तफसीली रिपोर्ट है। इस रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि शहरी इलाकों में ख़ास तौर पे जो बड़े शहर हैं, जिसमें कराची है, लाहौर है, इस्लामाबाद में कम वाक़यात रिपोर्ट हुए। अलबत्ता KP सूबा KP का जो है जिनसी तशद्दुद के वाक़यात में और जिस्मानी तशद्दुद के वाक़यात में पंजाब के बाद दूसरे नंबर पर KP है। लेकिन देही इलाकों की निस्बतन शहरी इलाकों में ज़्यादा वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। लेकिन ये भी हैरतनाक बात है कि शहर कराची में जी आजिज़, अभी आप हमारे साथ रहिएगा। यहाँ पर हमें ज्वाइन किया है प्रोफेसर डॉक्टर इकबाल अफरीदी, जो कि माहिर नफ्सियात हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में बच्चों पर तशद्दुद और जिनसी ज़्यादती के वाक़यात में मुसलसल इजाफा हो रहा है, आपका क्या मौक़िफ़ है इसके ऊपर? हाँ, इसमें कोई शक नहीं कि वाक़यात बढ़ भी रहे हैं। और फिर चूँकि मीडिया अब एक्टिव हो गया है, तो पहले मंज़िल-ए-आम पे चीज़ें नहीं आती थी, मंज़िल-ए-आम पे आ रही है, लेकिन शरह उसकी भी बढ़ गई है, ख़ास तौर पर जिस्मानी और जिनसी तशद्दुद के। और उसके बहुत नुकसान देर पा असरात होते हैं, न सिर्फ जो विक्टिम होता है, जो बच्चे होते हैं, बल्कि उनकी फैमिली पे भी। और कई बच्चे जो है वो तो एंग्जाइटी, डिप्रेशन के शिकार होते हैं, यहाँ तक कि वो ज़िंदगी से बेजारी के ख़्यालात आते हुए ख़ुदकुशी पे आमादा होते हैं। उनका करियर ख़राब हो जाता है, स्कूल की और परफॉर्मेंस ख़राब हो जाती है। और उसमें जिस्मानी अलामात के साथ साथ वो खेल कूद में हिस्सा नहीं लेते, पढ़ाई में दिलचस्पी नहीं लेते, और उसके साथ साथ वो बिल्कुल दुनिया से कट जाते हैं। तो इसके न सिर्फ जिस्मानी बल्कि नफ्सियाती असरात होते हैं, उसकी शख्सियत में तब्दीली आती है। और ख़तरे की बात यह है कि आगे चलकर ये विक्टिम देखा गया है कि वेश्या सर्किट के साथ खुद भी इसका जो है वो कल्प्रेट बनने लगता है आगे एडल्टहुड में, यानी जवानी में। फिर वो दूसरे बच्चों पे ऐसे तशद्दुद करता है और वो जो है उसका बदला लेता है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि आपके मुताबिक ये जो हादसात बच्चों के साथ पेश आते हैं, बच्चों पर तशद्दुद और जिनसी ज़्यादती के ये बढ़ते हुए वाक़यात हैं, इनकी बुनियादी वजूहात क्या हैं? बायोसाइकोसोशल वजूहात हैं। बायोलॉजिकली भी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, जैसे मिसाल के तौर पे हार्मोन में तब्दीली होती है, या उसका जो है जेनेटिकली XYY होते हैं,
اس کو سپر میل کہتے ہیں، وہ بھی تشدد کرتے ہیں. اور سائیکولوجیکلی بھی بچوں کو اگر شروع سے تربیت یہ دی جائے اور کہ یہ جو ہے نا کس طرح سے ہم کتا بلی کو تکلیف دیتے ہوئے ہمیں تکلیف ہونی چاہیے، انسان تو اشرف المخلوق ہے، تو بچوں کی تربیت گھر میں اور اسکولوں میں ایسی کی جائے کہ وہ ایثار اور پیار کرنے والا اور ایک دوسرے کا خیال رکھنے والا بچے بنا دیں، ان کی شخصیت بنا دیں. اور خاص طور پر یہ سوشل پرابلم جو ہے، مثال کے طور پر کسی کی زیادتی ہو جاتی ہے یا پھر یہ ماں دھاڑ والی فلمیں دیکھتے ہیں. ہمارے ہاں زیادہ تر جو ہے وہ جو ویڈیو گیمز ہیں جس میں جو ہے پب جی اور دوسری طرح اس طرح کے جو گیم ہیں جو تشدد کو فروغ دیتے ہیں، بجائے یہ کہ انسان کو بچانے والے واقعات دکھانے چاہیے کہ کس طرح کسی کی ہیلپ کی جائے. اور تو لہٰذا یہ مار دھاڑ والی فلمیں اور سوشل میڈیا پہ جس انداز سے اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ جو ویڈیو گیمز ہیں یہ بھی اس کو تشدد کو فروغ دیتی ہیں. اور خاص طور پر ایک اور چیز ہے کہ منشیات کا استعمال بھی انسان کو جو ہے اس کی رویے میں تبدیلی لے آتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب، ابھی آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. یہاں پر ہمیں جوائن کیا ہے ایس ایس پی انیل حیدر نے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یہ بتائیے گا کہ کراچی میں پاکستان میں اوور آل بچوں پر تشدد اور جنسی زیادتی کے واقعات میں کانسٹنٹلی اضافہ ہوتا جا رہا ہے، تو سر اس کے بتائیے گا کہ اس کے حوالے سے حکومت کیا اقدامات کرتی ہے؟ جی وعلیکم السلام. اچھا، اس میں دیکھیں جو بچوں سے ریلیٹڈ جتنے بھی جنسی تشدد کے یا جنسی زیادتی کے واقعات رونما ہوتے ہیں، اس میں ایک ہمارا اسپیشلائزڈ انویسٹیگیشن یونٹ جو ہے وہ ہر تھانے پر بنایا گیا ہے. حاجی صاحب نے اس پہ انیشیٹو جو ہے وہ لیا تھا اور اسی کو پرائیورٹی بناتے ہوئے اس طرح کے واقعات کو، ان آفینسز کو اسپیشل سیکشول آفینسز کے تحت ایک یونٹ ہے جس کے ایک سپریٹ ہیڈ انویسٹیگیشن کے بنائے گئے ہیں، تاکہ جتنے بھی اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں چاہے وہ خواتین کے ساتھ ہیں یا بچوں کے ساتھ ہیں، ان کو ایکسپیڈیشس بیسس کے اوپر ان کا ڈسپوزل کیا جائے اور ان کا جو اسپیڈی ٹرائل ہے وہ انشور کیا جائے. ابھی جتنے بھی اس طرح کے واقعات رونما ہوتے ہیں ان کا جو ایف آئی آر کا اندراج ہے، اس کا جو ڈسپوزل ہے، اس کو ساروں کو ایکسپیڈائٹ کیا گیا ہے. وہ جو روٹین کے افینسز ہوتے ہیں، جس طرح تھانے میں چوری کا واقعہ درج ہوتا ہے یا اس طرح کوئی اور افینس ہے، فار ایگزامپل ڈکیتی کا افینس ہے، کوئی اور منشیات کا افینس ہے، تو اس سے ان کو علیحدہ کر دیا گیا ہے. اور اس کی انیل حیدر صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ایسے کیسز میں انصاف کی فراہمی میں سب سے بڑی رکاوٹ کیا پیش آتی ہے؟ دیکھیں، اس میں ایویڈنس پہلے تو یہ آفینس رپورٹ ہونا چاہیے. جن کے ساتھ یہ واقعہ رونما ہوگا اس کو وہ بر وقت رپورٹ کریں. اس میں رپورٹ میں ڈیلے نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس طرح کے واقعات ایسے ہوتے ہیں کہ وکٹم جو ہے اس کو کسی خوف زدگی کا سامنا ہو تو گھر والوں کے سامنے وہ اس خوف زدگی کی وجہ سے بات نہیں کرتا. عموماً جو بچے ہوتے ہیں وہ بڑوں کو بتاتے ہوئے ہیزیٹیشن کا شکار ہوتے ہیں. تو اس میں سب سے پہلا رول تو فیملی کا اپنا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو زیادہ سپروائز کریں اور کمیونیکیشن کے طریقہ کار ان کو سکھائیں کہ اگر کوئی بھی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو وہ فوراً اپنے والدین کو کمیونیکیٹ کریں. اور والدین کی اس میں ذمہ داری یہ ہونی چاہیے کہ وہ اس واقعے کو تھانے میں رپورٹ کریں، کیونکہ تھانے میں رپورٹ کرنے سے دیکھیں اگلا جو بھی وہ پرپیٹریٹر آف دا کرائم ہے، جب تک اس کو پولیس نیب نہیں کرے گی تو اس طرح کا جو ہے وہ ڈر جو ہے وہ ضروری ہے. اگر وہ اسکاٹ فری رہیں گے اور ان کے اوپر کوئی ایکشن نہیں ہوگا تو اس طرح کے واقعات کو انکریجمنٹ ملے گی. اور اگر اس طرح کے واقعات جو ہے وہ رپورٹ ہوں گے اور ان کے جو کرنے والے ہیں ان کو ایٹ لیسٹ جو ہے وہ پارٹ آف دا انویسٹیگیشن پروسیس بھی بنایا جائے گا، تو ان کا ایک تو کرمنل ریکارڈ بھی بن جائے گا. دوسرا اس سے یہ بھی ایک جو ہے وہ امیج پرسیپشن اسٹرانگ ہوگا کہ یہ اس طرح کے جتنے بھی روٹین کے واقعات ہیں وہ ڈسکریج ہو جائیں گے اور ان کو ایک ٹیبو سمجھا جائے گا. لیکن اس میں جو اس کے بعد کا جو چیز جو اس کو افیکٹ کرتی ہے وہ دیکھیں ایویڈنس کی جو اس کو سزا ہے، وہ ایویڈنس کا بر وقت مہیا ہو جانا، جس میں اگر آپ بر وقت رپورٹ کریں گے تو اس میں ڈی این اے اس میں ایک سب سے بڑا ایک ایویڈنس ہوتا ہے، جو اس کا ایک انالیسس کی ایک رپورٹ ہوتی ہے جو بر وقت اگر حاصل کر لی جائے تو اس کی کنوکشن کے لیے وہ انشور کرتی ہے. وہ ایک جو وکٹم ہے اس کو جو اس کا افینڈر ہے اس سے کنیکٹ کرتی ہے. تو سب سے زیادہ ضروری تو یہ ہے کہ اگر جب بھی اس جی انیل حیدر صاحب ابھی آپ ہمارے ساتھ رہیے. یہاں بڑھتے ہیں ڈاکٹر صاحب کی طرف. تو ڈاکٹر صاحب ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ
اس حوالے سے اساتذہ کا جو ہے اور والدین کی تربیت بہت ضروری ہے. تو یہ بتائیے گا کہ والدین اور اساتذہ بچوں کو محفوظ رکھنے کے لیے کس قسم کے اقدامات کر سکتے ہیں, کس قسم کی تعلیم دینا بچوں کو بہت ضروری ہے؟ ہاں, یہ بہت ضروری ہے کہ ان واقعات کی روک تھام ہو, اور روک تھام اس طرح سے ہو سکتی ہے کہ والدین اور اساتذہ اور ایون محلے کے جو مولوی صاحبان ہیں یا دوسرے ہیں وہ بچوں کو سکھائیں کہ یہ بیڈ ٹچ کیا ہے اور گڈ ٹچ کیا ہے. یعنی وہ جو ہے ان کو سکھایا جائے کہ کچھ مخصوص حصوں پہ اگر کوئی جو ہے وہ ہاتھ لگائے یا وہ ہے تو اس کو کیسے اس کا جو ہے ہیلپ کی آواز لگائی جائے, اور دوسرا اس کو یہ سمجھایا جائے کہ آپ کوئی ایسے جو پہچاننے والا جان پہچان والا نہ ہو اور وہ آپ کو ایسی جگہ میں لے خوراک دے یا کھانے کی چیزیں دیں تو ان سے نہ لیں, اور جہاں پہ اندھیرا ہو یا ایسے بیابان سا ہو یا کوئی لوگ نہ ہوں اس طرف اگر کوئی آپ کو لے جا رہا ہے تو آپ نے جو ہے ہیلپ کی آواز رکھنی ہے. اور دوسری اس کی بات یہ کمیونیکیٹ کرنا کہ یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ جو سفرر ہوتا ہے وہ تو بیچارہ خودکشی پہ اور اداسی پہ ہوتا ہے, اور جو کیلپریٹ ہے وہ دندناتا پھرتا ہے. تو ہونا یہ چاہیے کہ معاشرہ اس شخص کے ساتھ جو وکٹم ہے اس کو اپنائے اور اس میں اس کو جو ہے ہمدردی اور ایمپتھی کے ساتھ اس کا پیش آئیں کہ وہ سفر نہ کریں کہ بھئی آپ کی کیا غلطی ہے, آپ تو سفرر ہیں اور جو کلپریٹ ہے اس کو سزا ملنی چاہیے, اور آپ تو بالکل ان اللہ مع صابرین کرتے ہوئے اور ساتھ ساتھ اس کی تدارک کرنے کے لیے منہ کھولنا ہے, اس کی پوری تفصیل بتانی ہے, والدین سے بات کرنی ہے, اور اگر ضرورت پیش آئے تو اس کے لیے قانونی چارہ جوئی کرتے ہوئے اس کو جو ہے بڑے سے جرت کے ساتھ جو ہے یہ پیش واقعی کا اظہار کرنا چاہیے تاکہ ہم جو ہے اس کو روک تھام کر سکیں اور معاشرے میں ایک ایسا عنصر پیدا کریں کہ لوگ یہ کام نہ کریں اور روک تھام ہو اس کی. اور پھر فیصلہ بھی جلد ہونا چاہیے کیونکہ جو کہتے ہیں جسٹس ڈیلیڈ مین جسٹس ڈینائڈ, میں کہتا ہوں ڈینائڈ نہیں جسٹس ڈسٹرائڈ ہے. یہ جو عورتوں میں بچوں کی تشدد ہے اس پہ جو ہے جتنی اگر ہفتوں میں نہیں دنوں میں بلکہ گھنٹوں میں اس کے فیصلے ہونے چاہیے, اور تاکہ جب ایویڈنس اچھی طرح ہو تو فوری فیصلہ ہو کہ سزا جزا فوری ملے. اور دماغ میں ایک جگہ ہے نیوکلس ایکمبنس, اس کو اگر سزا فوری ملتی ہے جزا فوری ملتی ہے تو اس میں شیپنگ ہو جاتی ہے بیہیویئر کی. تو میں سمجھتا ہوں اس میں جسٹس ڈیلیڈ مین جسٹس ڈسٹرائڈ ہے نہ کہ ڈیلیڈ ڈینائڈ ہے. جی, پاکستان میں بچوں پر تشدد اور جنسی زیادتی کے واقعات میں کانسٹنٹلی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. گزشتہ سال میں 7,608 بچوں پر تشدد اور جنسی واقعات رپورٹ ہوئے ہیں. اس حوالے سے میں اپڈیٹ کر رہے تھے پروفیسر ڈاکٹر اقبال آفریدی, انیل حیدر صاحب جو کہ SSP ہیں, اور ہمارے نمائندے عاجز جمالی. بہت شکریہ آپ تینوں کے وقت کا. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نثار احمد کھوڑو کی زیر صدارت اجلاس. کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پینشن فنڈز میں سنگین مالی باضابطگیوں کا انکشاف. اجلاس میں بتایا گیا کہ KDA نے جعلی پینشنرز کے نام پر 66 کروڑ 70 لاکھ روپے نکلوائے, جبکہ ریٹائرڈ ملازمین کی بیواؤں کے 2 ارب 21 کروڑ روپے میں بھی بدعنوانیاں سامنے آئی ہیں. پارکنگ پلازا کا ٹھیکہ آکشن نہ کرنے پر برہمی کا اظہار. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کریں, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین نثار احمد کھوڑو کی زیر صدارت اجلاس. کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے پینشن فنڈز میں سنگین مالی باضابطگیوں کا انکشاف. اجلاس میں بتایا گیا کہ KDA نے جعلی پینشنرز کے نام پر 66 کروڑ 70 لاکھ روپے نکلوائے, جبکہ ریٹائرڈ ملازمین کے بیواؤں کے 2 ارب 21 کروڑ روپے میں بھی بدعنوانیاں سامنے آئی ہیں. اس حوالے سے میں اپڈیٹ کریں گے ہمارے نمائندے عاجز جمالی. جی عاجز, بتائیے گا. جی دیکھیں, سندھ اسمبلی کی پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے. یہاں پہ نثار احمد کھوڑو کی زیر صدارت یہ ڈیولپمنٹ اداروں کے حسابات کے بارے میں تھا, خاص طور پہ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے اس میں بڑے گھپلے ہوئے ہیں. اجلاس میں یہ انکشاف ہوا ہے KDA نے پینشنرز کے فنڈ میں کروڑوں روپے جو ہیں وہ جعلی پینشنرز کے نام جاری ہوئے ہیں, جس میں ریٹائرڈ ملازمین کی بیواؤں کے جو 2 ارب 21 کروڑ روپے اس فنڈ میں جمع ہوئے تھے, یہ ہر ماہ جمع ہوتے ہیں.
जाली पेंशनर्स के नाम पे तकरीबन 66 करोड़ 70 लाख रुपए निकलवाए गए हैं, ये इजलास को बताया गया। पीएसी ने करोड़ रुपए के घपलों की तहकीकात अब FIA के सुपर्द कर दी है और KDA के डायरेक्टर फाइनेंस को मुअत्तल करने का हुक्म दे दिया है। बताया है KDA के जो सेक्रेटरी हैं कि कोई 500 से जायद जाली पेंशनर्स साबित हुए हैं जिनके अभी उनके अकाउंट बंद कर दिए गए हैं। अलबत्ता ऑडिट रिपोर्ट में ये बताया गया, ऑडिटर जनरल का जो नुमाइंदा था उसने ये बताया कि ये जो फंड्स का जो सिलसिला है अभी भी जारी है, जबकि एक मद पार्किंग प्लाजा का था जिसका ठेका जो है KDA के एक अफसर को 15 लाख रुपए में दिया गया, जिस भी पब्लिक अकाउंट कमेटी ने बरहमी का इजहार किया है। अच्छा आज ये बताइएगा कि क्या अब तक किसी जाली पेंशनर को पकड़ा गया है? 500 की तादाद बताई गई है KDA के सेक्रेटरी की जानिब से कि 500 से जायद बोगस पेंशनर्स को ये पैसे जारी हुए हैं। उसने बताया कि अब ये फंड्स बंद कर दिए गए हैं, लेकिन इसमें जो ऑडिटर जनरल का नुमाइंदा था उसने कहा है कि रिकॉर्ड तो मेंटेन ही नहीं हो रहा और अब तक ये सिलसिला जो है वो भी जारी है। जी आज इस अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। ओगरा ने अप्रैल के लिए RLNG की कीमतों का तयन कर दिया। SSGCL की कीमतों में कमी जबकि SNGL की कीमतों में इजाफा कर दिया। ओगरा ने री गैसिफिकेशन LNG की कीमत का अप्रैल 2025 के लिए ऐलान कर दिया। SSGCL की कीमतों में कमी जबकि SNGPL की कीमतों में इजाफा कर दिया। SSGCL की कीमतों में फ़ी MMBTU 0.13% कमी की गई। सिंध में RLNG की कीमत में $12.59 फ़ी MMBTU कर दी गई है। सुई सर्दन नॉर्दर्न गैस कंपनी के लिए RNNG की कीमत $13.47 मुकर्रर कर दी गई है। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतों में कमी आ गई। पाकिस्तान में भी पेट्रोलियम मसनूआत 8 रुपये से ज़ायद सस्ती करने की तजवीज़ दी गई है। माहिरीन कहते हैं कि हुकूमत ने इन तजावीज़ की मंजूरी दे दी तो महंगाई की रफ्तार में कमी आएगी और मुआशी सरगर्मियों में बेहतरी होगी। अशरफ खान की ये रिपोर्ट देखिए। महंगाई के अंधेरे में उम्मीद की एक किरण। बिजली के बाद पेट्रोल और डीजल सस्ता होने के इम्कानात भी रोशन हुए। आलमी मार्केट में खाम तेल की कीमतें कम होने के असरात पाकिस्तान में भी पहुंचने लगे। जराये के मुताबिक हुकूमत को पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की तजावीज़ मौसूल हो चुकी है। पेट्रोल की कीमत में 8 रुपए 27 पैसे कमी की तजवीज़ दी गई है, जिसके बाद फी लीटर कीमत 254.63 रुपए से कम होकर 246.36 रुपए होने का इम्कान है, जबकि हाई स्पीड डीजल की कीमत में 6 रुपए 96 पैसे कमी की तजवीज़ दी गई है। मंजूरी के बाद फी लीटर कीमत 258.64 रुपए से कम होकर 251.68 रुपए हो सकती है। ज़राए ने बताया कि मिट्टी के तेल की कीमत 7 रुपए 47 पैसे जबकि लाइट डीजल ऑयल की कीमत में 7 रुपए 21 पैसे कमी की तजवीज़ दी गई। शहरियों का कहना है कि अगर पेट्रोलियम मसनूआत सस्ती हो गई तो ट्रांसपोर्ट के किराए और दीगर अशिया की कीमतों में भी कमी आएगी, जो कि खुशाइंद होगा। मैं पार्ट टाइम फूड पांडा चलाता हूँ और यहाँ के SMIU में पढ़ता हूँ, तो मैं चाहता हूँ कि प्राइस कम होनी चाहिए सर। प्राइस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ की हुई है, हमें भी जो मार्जिन है वो बिल्कुल कम मिल रहा है। हम लोग 10 ऑर्डर करते हैं, उसके 500-400 बनते हैं, 200 का तो फ्यूल जल जाता है। पेट्रोल की कीमत बढ़ती है तो इनकी भी कीमत बढ़ जाती है, फेयर बढ़ा देते हैं। ये भी रोड ट्रांसपोर्ट वाले भी सारे ठीक है, उनका हक बनता है, मगर जब पेट्रोल की कीमत डाउन होती है तो ये 5 पैसे के ऊपर भी लड़ने मारने को तैयार हो जाते हैं। पेट्रोल की कीमत कम हो गई तो बाइक के वाले जो रक्शे, हम खुद रक्शे वाले जो बात, तो ये तो कानून तुम्हें पता है, सब कुछ सस्ती होनी चाहिए। दुकानदार जैसे गोश्त सस्ता, आटा, उस हिसाब से सब कुछ सस्ती होनी चाहिए। माहिरीन कहते हैं कि अगर ये कमी लागू हुई तो महंगाई की शरह में खातिर ख्वाह कमी आएगी और कारोबारी सरगर्मियां भी बहाल होंगी। मंजूरी की सूरत में नई कीमतों का इतलाक 16 अप्रैल 2025 से अगले 15 रोज के लिए होगा।